बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज 1 सितंबर 2020 और दिन है मंगल का। आप सब देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं आज की मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, आज की सबसे पहली और मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में शाही फरमान जारी, मुश्तरका अफवाज के कमांडर को ओहदे से हटा दिया गया। दूसरी मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में खरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी करने वाला क्या दोबारा सऊदी अरब आ सकता है। तीसरी मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में घरेलू अमले के वीज़े में कैसे तोसी की जा सकती है। चौथी अहम हेडलाइन है नाजरीन के सऊदी अरब में सेल्फ सर्विस लॉन्ड्री मुतारिफ कराने की तैयारी। हमारी आखिरी और पाँचवीं और अहम हेडलाइन है कि सऊदी अरब के शहर रियाद में क्लेशनकोफ से हवाई फायरिंग करने वाला गिरफ्तार। नाजरीन, अब चलते हैं ख़बरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले नए आने वाले हजरात से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली खबर आप तक बर वक्त पहुँच सके। खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में शाही फरमान जारी, मुश्तरका अफवाज के कमांडर को ओहदे से हटा दिया गया। सऊदी फरमारवा शाह सलमान ने एक फरमान जारी करते हुए मुश्तरका अफवाज के कमांडर को उनके ओहदे से हटा दिया है। पीर को जारी होने वाले फरमान के मुताबिक मुश्तरका अफवाज के कमांडर की खिदमात ख़त्म कर दी गई हैं। अलजौफ के नायब गवर्नर को जिम्मेदारियों से अलग कर दिया गया है और इन समेत कई अफसरान और सरकारी मुलाजमों के मामलात की तहकीकात शुरू कर दी है। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की डिटेल की तरफ कि सऊदी अरब में खरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी करने वाला क्या दोबारा मुमलकत आ सकता है। सऊदी अरब में वजारत सेहत की जानिब से कहा गया है कि बैनुल-अक़वामी सफ़र के हवाले से पाबंदियाँ ताहाल बरकरार हैं। इस हवाले से मुतल्लिका इदारों के साथ मामलात पर गौर किया जा रहा है। बैनुल-अक़वामी यकतरफ़ा सफ़र के लिए ख़ुसूसी इंतज़ामात के तहत लोगों की रवानगी का सिलसिला जारी है, ताहम बैरून मुमलकत से गैर मुल्कियों की आमद ताहाल बहाल नहीं हुई। KSA करंट इवेंट्स के कायरीन की जानिब से सफ़र और इकामा कवानीन से मुतल्लिक मुतअद्दिद सवालात अरसाल किए गए हैं, जिनमें हसन ज़ादा साहब ने सवाल किया है कि मैं 2.5 साल पहले खरूज ओहदा पर पाकिस्तान गया था, क्या दूसरे वीज़े पर सऊदी अरब जा सकता हूँ। आपके लिए जवाब है जनाब कि सऊदी अरब में इकामे के कवानीन वाज़िया हैं। अगर कोई गैर मुल्की छुट्टी पर अपने मुल्क जाता है तो इसके लिए लाजमी है कि वो वक्त मुकर्ररा पर वापस आए। खरूज ओहदा यानी एग्ज़िट री एंट्री वीज़े की मुकर्ररा मुद्दत के दौरान वापस न आने के 1 माह बाद इस शख्स को जवाज़ात के सिस्टम में ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। इस खिलाफ वर्जी की सज़ा 3 साल है। इस मुद्दत के दौरान किसी दूसरे वीज़े पर सऊदी अरब में दाखिला ममनू है। खरूज ओहदा वीज़े की खिलाफ वर्जी करने वाले के लिए मुकर्ररा मुद्दत यानी 3 साल दौरान वापस आने का एक ही ज़रिया है, वो ये कि अगर साबिक कफ़ील चाहे तो वो दूसरा वीज़ा जारी कर सकता है। बसूरत दीगर 3 साल गुजरने के बाद ब्लैक लिस्ट की मुद्दत ख़त्म हो जाती है। जहाँ एक बात का ख्याल रखना ज़रूरी है वो ये कि 3 साल की मुद्दत खरूज ओहदा की एक्सपायरी तारीख के 1 माह बाद शुमार की जाती है। शेर बहादुर साहब पूछते हैं कि मेरा फ़ाइनल एग्ज़िट लगा था, इसकी मुद्दत यानी 60 दिन गुजर चुके हैं, मैं सऊदी अरब में ही हूँ, क्या करना चाहिए। आपके लिए जवाब है जनाब कि फ़ाइनल एग्ज़िट लगाने के बाद जवाज़ात की जानिब से 60 दिन की मोहलत दी जाती है। इस दौरान सफ़र करना ज़रूरी होता है, ताहम मौजूदा कोरोना वायरस की वजह से फ़ज़ाई सफ़र पर पाबंदी है। अगर आपका सफ़र मौजूदा हालात की वजह से मुलतवी हुआ है तो इस दौरान आपका फ़ाइनल एग्ज़िट यानी खरूज नहाई की मुद्दत में अज़ खुद तोसी हो जाएगी। ताहम आपने ये वाज़ा नहीं किया कि आपका खरूज नहाई कब लगा था। अगर आप वापस जाना चाहते हैं करीब तरीन तारीख की फ़्लाइट बुक कराइए। ताहम अगर आप मुमलकत में रहना चाहते हैं तो खरूज नहाया कैंसिल करवाएं। खरूज नहाई कैंसिल कराने के लिए इकामा का रामद होना चाहिए। अगर आपका इकामा एक्सपायर हो चुका है तो इसका जुर्माना, जो कि पहली बार 500 रियाल जबकि दूसरी बार एक्सपायर होने पर 1000 रियाल अदा करना होगा। फैसल कदवानी साहब का सवाल है कि मैं छुट्टी जाना चाहता हूं, लेकिन लोग कहते हैं अगर मुमलकत से गए फिर वापस आ नहीं सकते, अब क्या करूं। आपके लिए जवाब है जनाब कि खरूज ओहदा यानी छुट्टी जाने वाले
مقررہ مدت کے دوران واپس آ سکتے ہیں۔ تاہم موجودہ صورتحال میں جبکہ بیرون مملکت سے آنے والی بین الاقوامی پروازیں بند ہیں، اس لیے جب تک پروازوں کی بحالی کا شیڈیول نہیں آتا آپ سوچ سمجھ کر جائیے، کیونکہ مملکت سے جانے والوں کے لیے یک طرفہ خصوصی پروازیں کھولی گئی ہیں۔ تاہم واپسی کے بارے میں تاحال کوئی اعلان نہیں کیا گیا۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی تیسری خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں گھریلو عملے کے ویزے میں کیسے توسیع ممکن ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے بیرون مملکت خروج عہدہ ویزے یعنی ایگزٹ اینڈ ری انٹری پر مقیم گھریلو عملے کے ویزے اور اقامے میں توسیع سے متعلق طریقہ کار واضح کیا ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ پاسپورٹ سے ایک سعودی شہری نے پوچھا ہے کہ میرا نجی ڈرائیور خروج عہدہ یعنی ایگزٹ اینڈ ری انٹری پر باہر گیا ہوا تھا۔ شاہی فرمان پر اس کے ویزے میں 3 ماہ کی توسیع کر دی گئی تھی۔ اب وہ توسیع ختم ہو چکی ہے۔ کیا اس کے ویزے کی توسیع مجھے کرانی چاہیے یا نہیں؟ طریقہ کار کیا ہوگا؟ محکمہ پاسپورٹ نے اپنے سرکاری اکاؤنٹ پر اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر گھریلو کارکن خروج عہدہ یعنی ایگزٹ اینڈ ری انٹری پر باہر گیا ہوا ہے اور سفری پابندیوں کی وجہ سے واپس نہیں آ سکا ہے تو اس کے اقامے اور ویزے میں توسیع کی جا سکتی ہے۔ نیشنل انفارمیشن سینٹر کے ساتھ تعاون کے ذریعے یہ کام خودکار سسٹم کے تحت انجام دیا جائے گا۔ اس کے لیے کسی کو بھی محکمہ پاسپورٹ سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی چوتھی خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں پہلی بار سیلف سروس لانڈری متعارف کرانے کی تیاری۔ سعودی وزارت بلدیات و دیہی امور نے کہا ہے کہ جلد ہی سعودی عرب میں سیلف سروس لانڈری کے لائسنس جاری کیے جائیں گے۔ واضح رہے کہ امریکہ اور یورپی ممالک میں سیلف سروس لانڈری عام ہے، جبکہ سعودی عرب میں اس کا رواج نہیں ہے۔ الوطن اخبار کے مطابق وزارت بلدیات نے ایک بیان میں کہا کہ سیلف سروس لانڈری سے سعودی ویژن 2030 سے ہم آہنگ اور سعودی عرب میں رائج لانڈری سسٹم سے مختلف ہوگے۔ صارفین کو خودکار سسٹم کے تحت کپڑے دھلیں گے اور خشک ہونے کے بعد ان پر استری ہوگی۔ صارفین مقررہ فیس ادا کر کے یہ سہولت حاصل کر سکیں گے۔ نئے لانڈری سسٹم کے مطابق صارفین کپڑوں کی دھلائی اور صفائی کے دوران لانڈری میں بھی بیٹھ سکتے ہیں اور مقررہ وقت پر جا کر اپنے کپڑے واپس بھی لا سکتے ہیں۔ دونوں طرح کی سہولیات مہیا ہوں گی۔ سیلف سروس لانڈری کے 2 حصے ہوں گے۔ زیر حصہ 1 میٹر سے زیادہ اونچا نہیں ہوگا، جبکہ بالائی حصہ شفاف شیشے کا ہوگا جس کے ذریعے اندرونی منظر دیکھا جا سکے گا۔ لانڈری پر ایک کارکن سروس منظم کرنے کے لیے تعینات ہوگا۔ وہ واشنگ مشین کے استعمال، کپڑوں کو خشک کرنے، درجہ حرارت متعین کرنے کی رہنمائی کرے گا۔ لانڈری میں رہنما بورڈ بھی نصب ہوگا جس پر کپڑوں کی درجہ بندی سے متعلق ہدایات درج ہوں گی۔ لانڈری میں کپڑوں کی دھلائی، انہیں خشک کرنے اور ترتیب دینے والے سیکشن الگ ہوں گے۔ مشینیں بھی الگ حصوں میں رکھی ہوئی ہوں گی، جبکہ راہداریاں کشادہ ہوں گی۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی 5ویں اور آخری خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب کے شہر ریاض میں کلاشنکوف سے ہوائی فائرنگ کرنے والا گرفتار۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں پولیس نے کلاشنکوف سے ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرنے والے 4 سعودیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق ریاض پولیس کے معاون ترجمان میجر خالد القردیسی کا کہنا ہے کہ چند دن پہلے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جو ریاض کے علاقے کی تھی۔ ویڈیو میں چند افراد کو دیکھا جا سکتا تھا جو سریعام کلاشنکوف سے ہوائی فائرنگ کر رہے تھے۔ ویڈیو بنانے والوں کو تلاش کرنے کے لیے مخصوص ادارے کی مدد لی گئی، جہاں سے ملزمان کی شناخت کرنے کے بعد ان کی گرفتاری کے احکامات جاری کیے گئے۔ ریجنل معاون ترجمان نے مزید بتایا کہ ہوائی فائرنگ میں ملوث 4 سعودی نوجوان ہیں جنہیں گرفتار کر کے ان کے خلاف نقض امن عامہ کا مقدمہ دائر کر دیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان کی عمریں 30 سال کے اندر ہیں، جن سے مزید تحقیقات جاری ہیں۔ 4 ملزمان کا چلان مکمل کرنے کے بعد انہیں عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں تمام مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز اپنے بروقت
وقت پر ادا کی جائے۔ اپنے گھروں کے ارد گرد جتنا ہو سکے پھول پودے اور درخت اگائیے تاکہ ماحولیاتی آلودگی میں کمی لائی جا سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔